بات کو نہیں شروع کرنے سے پہلے ہو سکے جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی یہ سورہ ہود کی آیت کریمہ ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک مومن کی زندگی کس اعتبار سے ہونی چاہیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک آیت کریمہ میں گویا کی پوری زندگی کو اللہ رب العالمین نے بیان فرما دیا ہے. اللہ رب العالمین نے ایک اصول بیان فرمایا کہ جو شخص اس دنیا کو چاہتا ہے, صرف دنیا کو, اور اللہ رب العالمین نے اسے جو دنیا دے رکھی ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میری پوری زندگی یہی دنیا ہے, میرا مال, میری دولت, میری اولاد, میرے عہدے اور میری عزت, یہی میری دنیا ہے اور یہی میری زندگی ہے, اسی پر بس. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے لیے صرف دنیا ہے, آخرت کچھ نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دنیا کو ایک ابتلاء, آزمائش کا ذریعہ بنایا ہے. اللہ رب العالمین مختلف انداز میں آزماتا ہے. جتنی آزمائش غیر مسلمین کافروں سے متعلق ہیں اس سے کہیں زیادہ بڑی آزمائش مسلمانوں سے متعلق ہے, ایک مومن سے متعلق. اللہ رب العالمین نے سورۃ الانبیاء میں فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ والینا ترجعون. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم تم کو, یعنی سارے انسانوں کو, خیر اور شر سے آزماتے ہیں, خیر اور شر سے آزماتے ہیں, یعنی کبھی صحت دے کر, کبھی بیماری دے کر, کبھی مال دے کر, کبھی فقیری دے کر, کبھی آزمائشوں میں مختلف انداز میں اللہ رب العالمین, یعنی ذہنی طور پر تکلیف دے کر کے یا راحت دے کر کے, ہر اعتبار سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آزماتا ہے انسان. کبھی پیٹ بھر کے کھاتا ہے, کبھی بھوکا رہتا ہے, دونوں آزمائشیں. کسی لمحہ عزت مل جاتی ہے,
کسی لمحہ رسوائی کا سامنا ہوتا ہے, وہ بھی حقیقت میں آزمائش ہے اللہ رب العالمین کی جانب سے. اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو جو زندگی عطا کی ہے کلی طور پر شروع سے لے کر آزمائش ہی آزمائش ہے, تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ جانچے یہ پرکھے. حالانکہ اللہ کو معلوم ہے اس کی زندگی کس اعتبار سے, پھر بھی آزمانے کی خاطر کون اللہ کا فرما بردار ہے کون اللہ کا نافرمان ہے. سورۃ الملک میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, اللہ سبحانہ وتعالی خود اپنا تعارف کراتے ہوئے اور انسان کو جو زندگی دی ہے اس کا تعارف کراتے ہوئے کہا, الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو العزیز الغفور. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ نے انسان کو زندگی اور موت دی تاکہ تم یہ آزمائیں کہ کون سب سے بہترین عمل کرنے والا ہے, کون اچھا عمل کرنے والا ہے, کس کے اندر اتباع سنت ہے, کون اسلام کی قدر کرتا ہے اور اس کی قدر میں اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کرتا ہے. وهو العزیز, اللہ سبحانہ وتعالی عزیز ہے, وہ جو چاہے کرتا ہے, جیسا چاہے نظام قائم کر سکتا ہے, جس کو چاہے جیسے چاہے آزما سکتا ہے. اور اس آزمائش میں جو پورا کرتا ہے, جو اللہ رب العالمین کا فرما بردار بنتا ہے, اپنے گناہوں سے معافی مانگتا ہے, وهو العزیز الغفور, غفور ہے اللہ سبحانہ وتعالی, معاف فرما دے گا اس کو, اس کی مغفرت فرما دے گا اور اس نظام پر قادر ہے, عزیز ہے اللہ سبحانہ وتعالی. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دنیا کے اندر بے شمار نعمتیں رکھی ہیں, انسان اس کا احسان نہیں کر سکتا, گہرا وہ نہیں کر سکتا انسان اس کا. اتنی ساری نعمتیں, خود ہمارا اپنا جسم, ہماری ان آنکھوں سے پتا نہیں کتنی چیزیں ہماری آنکھوں میں آ جاتی ہیں, ہماری نظروں میں آ جاتی ہیں, جس کا ہم مشاہدہ کرتے ہیں, معائنہ کرتے ہیں, یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ نعمتیں ہم لوگوں کے لیے نازل فرمائیں. یہ دنیا کی جتنی بھی نعمتیں ہیں, دنیا ہے, دنیا کو دیکھ کر کے الگ سے کنارہ کش ہونے کے لیے نہیں, دنیا کی نعمتوں کو دیکھ کر کے دور رکھنے کے لیے نہیں, اس کے استعمال کے لیے. دنیا کی ہر نعمت اللہ نے ہمارے استعمال کے لیے پیدا فرمائی ہے, لیکن دنیا میں گم ہو جانا, دنیا ہی کو اصل سمجھنا, یہاں سے انسان کا خسارہ شروع ہوتا ہے, یہاں سے انسان بھٹکتا ہے, یہاں سے اس کا نقصان شروع ہوتا ہے. ورنہ انسان کی ساری, ان دنیا کی ساری نعمتیں ہمارے اپنے ذات کے لیے ہیں. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاعراف میں, قل, اے اللہ کے رسول کہہ دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم, من حرم زینت اللہ التي لعبادی, قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعبادی والطیبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفسر الآيات لقوم يعلمون. اللہ رب العالمین نے فرمایا, اے اللہ کے رسول آپ ذرا بتا دیجئے لوگوں کو صلی اللہ علیہ وسلم کہ کون ہے جو اللہ رب العالمین کے حلال کردہ چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے. یہ دنیا کی زینتیں, یہ دنیا کی زیبائش, یہ دنیا کی آرائش, یہ دنیا کی ساری چیزیں جسے اللہ نے ہمارے لیے پیدا فرمایا ہے, کون ہے جو اسے حرام قرار دیتا ہے؟ اس دنیا میں رہتے ہوئے وہ ساری چیزیں کافروں کے لیے بھی ہیں, مسلمانوں کے لیے بھی, لیکن خالصتا یوم القیامہ, قیامت کی تو صرف مومنوں کے لیے, وہاں پر دونوں کے لیے ہے, ایسا نہیں. تو اس اعتبار سے دنیا میں جہاں ایک کافر فائدہ اٹھاتا ہے دنیا کی بہت ساری نعمتوں کا, الا یہ کہ جسے اللہ نے حرام قرار دیا ہوں, بقیہ ساری چیزیں ہمارے لیے حلال ہیں, ہمارے لیے جائز ہیں, ہمارے لیے مباح ہیں, یہ اللہ کے ہمارے حق میں نعمتیں ہیں. ان نعمتوں کا استعمال کرنا کہ اصل میں اللہ رب العالمین نے اس لیے رکھا ہے تاکہ اللہ کی عبادت ہو سکے, اللہ کی قربت حاصل ہو سکے. لیکن دنیا کی نعمتوں میں انسان مست ہو کر کے دنیا کو اصل سمجھنا, دنیا میں گم ہو جانا, اسی کو اپنی پونجی سمجھنا, اسی کو اپنی دولت سمجھنا, اسی کو اپنا اٹھنا بیٹھنا, اپنا لباس, اپنا جینا مرنا سمجھنا, یہ انسان کے ہلاکت کا ذریعہ ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں سورۃ الحدید میں فرمایا, اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وسيلة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جان لو, آگاہ ہو جاؤں, معلوم کر لو اس حقیقت کو کہ دنیا کی جو زندگی ایک لہو لعب ہے. اللہ رب العالمین نے لہون کہا, لہون ایک عربی زبان کا لفظ ہے, لہون اس چیز کو کہتے ہیں جو چیز بھی انسان کسی چیز میں اتنا گم ہو جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سے بہتر جو چیز ہمارے لیے رکھی ہے, یعنی مثال کے طور پر اللہ نے ہمارے لیے جنت رکھی ہے, دنیا حقیقت میں ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے, لیکن وہ دنیا آخرت سے اگر ہمارے لیے منہ موڑنے کا ذریعہ بن جائے وہ دنیا ہمارے لیے لاگو نہیں, اولاد ہمارے لیے ذخیرہ آخرت ہے.
لیکن اس اولاد کو اگر ہم محض دنیا کے حد تک بنا کے رکھیں وہ لاہون ہے ہمارے لیے. انما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو وزینۃ وتفاخر بینکم, دنیا کی زندگی بس ایک دوسرے پر فخر کرنے کے لیے ہے. وتکاثر بینکم, ایک دوسرے پر بس برتری حاصل کرنے کے لیے, میں اس سے بازی مار جاؤں, میں اس سے آگے نکل جاؤں, میری پوزیشن اس سے زیادہ بہتر رہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ دنیا کی زندگی کیا ہے, لمحے لمحے میں ختم ہو جاتی ہیں, پل بھر میں انسان کی آنکھ بند ہو جاتی ہیں. کس طریقے سے؟ آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا کمثل غیث اعجبته الکفار, اللہ رب العالمین نے فرمایا اس کھیت کی طرح, اس بارش کی طرح, جو ایک بارش ایک کھیت پر نازل ہوتی ہے, ایک کھیت پر برستی ہے, کھیت لہلا اٹھتا ہے, کھیت میں ہریالی آتی ہے, کھیت میں پتھراری ہوتی ہے, فصل پکنے لگتی ہے, تو اس کے جو کفار ہیں, کفار سے مراد یہاں پر کسان مراد ہیں, ان کسانوں کو وہ چیز لبھانے لگتی ہے, بھا جاتی ہے, اچھی لگتی ہے, پسند آتی ہے, اس لیے کہ ان کی محنتوں کا ثمر انہیں مل رہا ہے, ان کا کھیت جو ہے اچھی طرح جو ہے ہموار ہو چکا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا چند دنوں کی بات ہوتی ہے, چند دنوں کی بات, اللہ سبحانہ و تعالیٰ موسم کی تبدیلی کرتا ہے, وہ ہریالی ختم ہو جاتی ہے اور اس کے اندر جو زرد پتے پیدا ہونے لگتے ہیں, پتے جھڑنے لگتے ہیں, اس کا فصل, اس کی فصل ختم ہو جاتی ہے. یوں اس کی زندگی جس طریقے سے کھیت کی زندگی ختم ہوتی ہے, انسان کی زندگی بھی اسی طریقے سے. انسان دولت کماتا ہے, اس کے آل اولاد ہے, اس کے ہوتے ہیں, کب تک؟ تھوڑی دیر کے لیے, پھر اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے. احمق ہے وہ انسان, بے وقوف ہے وہ انسان جو دو دن کے لیے اس طریقے سے بھاگ دوڑ کرتا ہو, جو ہمیشہ کی زندگی کو تباہ کر رہا ہو. ایسے میں انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ آنے والی آیات میں اللہ نے فرمایا سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماوات والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. اللہ رب العالمین نے فرمایا لہذا اے مسلمانوں, اے مومنوں, بلکہ سارے ہی انسانوں سے کہا گیا جو اس پر عمل کرے گا وہ مومن اور مسلمان کہلائے گا. اللہ نے کہا دوڑو, بازی لگاؤ, ایک دوسرے پہ سبقت حاصل کرو, ایک دوسرے پہ بڑھو, ایک دوسرے سے آگے بڑھو, اس جنت کی حاصل کرنے کے لیے عرضھا کعرض السماوات والارض, جس کی کشادگی زمین و آسمان کی کشادگی کے برابر ہے. ہمارے ذہن میں بات آنے کے لیے, یعنی زمین و آسمان کی کشادگی. انسان ایک ایک بارش کی زمین کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے, میرے بھائیوں ذرا سا ایک قدم آگے بڑھا ہے وہ جنت ملے گی جس کی کشادگی زمین و آسمان کے برابر ہے, اور جس کی کشادگی زمین و آسمان کے برابر ہو اس کی لمبائی کتنی ہوگی؟ اللہ اکبر, اس لیے کہ کشادگی سے بڑھ کر کے لمبائی زیادہ ہوتی ہے. اللہ نے کہا کہ اس کی کشادگی زمین و آسمان کے برابر ہے, یہ کس کو ملے گی؟ ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, اس سے پہلے اللہ نے فرمایا اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ, جو اللہ اس کے رسول پر ایمان لاتے ہوں, اللہ اس کے رسول کے فرما بردار ہوں, ان کو ایسی زندگی ملے گی. اس دنیا کو اصل زندگی نہیں سمجھنا چاہیے, یہ بھول ہے ہماری, یہ غفلت ہے ہماری, اصل زندگی کے لیے کوشش کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ یونس میں فرمایا حقیقت میں ہماری زندگیاں بتلاتی ہیں, ہم نے اس زندگی کو اصل زندگی سمجھا ہے. ہماری یہ ٹھاٹ باٹ کی زندگی, ہمارے یہ کھانے پینے, ہماری یہ موج مستی, ہماری یہ بنگلے, ہماری یہ گاڑیاں, ہماری یہ بینک بیلنس, ہماری یہ آل اولاد, ہماری یہ زمینیں, ہماری یہ کھیت, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اصل ہماری زندگی ہے. اللہ سے غافل کر کے رکھی ہے ہم کو, اس جنت سے غافل کر کے رکھیے جو ہمیشہ کے لیے ہمارا گھر ہے. اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو کافر قرار دیا, بھلے ہی ہمارے چہروں پہ داڑیاں ہوں, بھلے ہی ہمارا نام مسلمانوں کا نام ہو, لیکن ہماری زندگی بتاتی ہے کہ مولیانہ زندگی نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے سورہ یونس میں فرمایا ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتها غافلون عن آیاتنا غافلون اولئک مأواهم النار بما كانوا يكسبون. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یقینا جو لوگ ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے ہیں, ہم سے ملنے کی جتنی تمنا نہیں ہے, جو ہم سے ملنے سے غافل ہیں, یعنی ہمارا سامنا کرنے سے, آخرت میں ہمارے پیش ہونے سے جو لوگ غافل ہیں اسے بھلا کے رکھے ہیں, اور پھر وطمئنوا بها دنیاوی زندگی پہ راضی ہیں, اسی پر مطمئن ہیں, دنیاوی زندگی پر اطمینان ہے ان کو, وطمئنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون, اور ہماری آیاتوں سے غافل ہیں, ہماری شریعت سے غافل ہیں, ایسے لوگ اولئک مأواهم النار بما كانوا يكسبون, ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. کیوں؟ بما كانوا يكسبون, ان کے اعمال کی وجہ سے.
البتہ جو مومن ہیں جن کو اللہ چنتا ہے انتخاب کرتا ہے والذین آمنوا وعملوا الصالحات اور جو لوگ اللہ پر ایمان لاتے ہیں عمل صالح کرتے ہیں ان کے لیے اللہ رب العالمین نے جنت رکھی ہے تجری من تحتہم الانہار ان کے نیچے سے نہریں بہنے لگتی ہیں اس کے بعد اللہ نے فرمایا وتحیتہم فیہا سلام وہ آپس میں ایک دوسرے کو سلام کہتے رہیں گے السلام علیکم السلام علیکم اور جنت میں جیسے ہی داخل ہوں گے سبحانک اللہم ان کی زبان سے نکلتے رہے گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یعنی اے اللہ ہم نے دنیا بھر میں جو تیری عبادت کی ہم نے تیرے لیے جی ہم تیرے لیے مریں یہ دولت کو ہم نے تیرے قریب ہونے کا ذریعہ بنائیں اس دولت کو ہم نے جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ بنائیں سبحان اللہ سبحان اللہ یہی کہتے رہیں گے اور پھر وآخر دعواهم ان الحمد للہ رب العالمین ان کی آخری بات بھی جنت میں داخل ہونے کے بعد الحمد للہ رب العالمین کی ہوگی میرے بھائیوں اس دن کے لیے ہماری کیا تیاری ہے یہ دولت اور یہ جائیداد ہمیں جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ بن رہی ہے کہ جنت سے روکنے کا ذریعہ بن رہی ہے کہ ہم اس دولت کو آڑ بنا رہے ہیں ایک دیوار حائل ہو چکی ہے ہمارے اور جنت کے درمیان نعوذ باللہ نعوذ باللہ ہرگز ایسا نہیں ہونا چاہیے یہ دولت اللہ رب العالمین کسی مسلمان کو خاص نہیں کیا ہے اللہ رب العالمین اس دولت کو دنیا کے اندر مسلمان اور کافر میں کوئی فرق نہیں کرتا ہے کلن نمد ہؤلاء وہؤلاء من عطاء ربک یہ تمہارے رب کی دین یہ تمہارے رب کی عطا یہ تمہارے رب کی روزی روٹی یہ کسی پر خاص نہیں کلن نمد ہؤلاء وہؤلاء مسلمانوں کو بھی ہم دیتے ہیں کافروں کو بھی ہم دیتے ہیں خوب پھیلا کے دیتے ہیں اس سے مسلمان اور کافر میں کوئی فرق نہیں لیکن اس دولت کو اللہ کی رضا مندی کا ذریعہ بنانا چاہیے جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ بنانا چاہیے قرآن مجید میں اس طرح کی بے شمار آیتیں قرآن مجید کتاب ہدایت ہیں جو اسی کی طرف ہماری رہنمائی کرتی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اصل جو زندگی ہمارے لیے لکھ رکھی ہے اس کے لیے ہم کو فکر کرنی چاہیے یہ ساری چیزیں بس جنت میں داخل ہونے کا ہمارے لیے ذریعہ بن جائیں قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا دیکھیں کتنا بہترین نقشہ کھینچا اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران میں اللہ رب العالمین نے فرمایا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الْمَآبِ قُلْ أَؤُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِنْ ذَلِكُمْ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِ الْأَنْهَارِ خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الله أكبر کتنی بڑی بات ہے میرے بھائیوں ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے یہ آیت کریمہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے عورتوں کو بچوں کو اور ہماری بے شمار دولت کو سونے چاندی کو ہمارے چوپایوں کو ہمارے کھیتوں کو ہماری زندگی کو لبھانے کا ذریعہ بنایا ہے اللہ رب العالمین نے دنیا میں جو چیز بھی بس ہمارے لیے اللہ نے بہترین انداز میں بنا کے پیش کیا ہے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا سورہ کہف میں اللہ نے فرمایا ہم نے دنیا میں جو کچھ بنا کے رکھا ہے جو بھی چیز ہے بس انسان کی آزمائش کے لیے اسے بہترین انداز میں ہم نے بنا کے پیش کیا ہے اس کی آنکھوں کو لبا دیں اس کی آنکھوں کو چوکنا کر اس کی آنکھوں کو بالکل چونکا دیں اس اعتبار سے اللہ رب العالمین نے کائنات کو بنا کے رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا آخر میں ذالک متاع الحیات الدنیا یہ ساری سی چیزیں بس تمہاری زندگی کے لیے ایک متاع ہے فائدہ اٹھانے کی چیزیں واللہ عندہ حسن المآب اور اللہ کے پاس جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ بہترین ٹھکانہ ہے قل اؤنبئکم بخیر من ذالکم اے لوگوں ذرا بتلاؤں میں اس سے بہتر چیز تمہیں نہیں نہ بتلا سکوں سونے چاندی سے بڑھ کر چوپایوں سے بڑھ کر کھیتوں سے بڑھ کر روپیوں سے بڑھ کر عورتوں کی خوبصورتی سے بڑھ کر اولاد کی خوبصورتی سے بڑھ کر ان کے سہارے سے بڑھ کر اس سے بہتر چیز نہ بتلا دوں قل اؤنبئکم بخیر من ذلکم للذین اتقوا عند ربهم وہ تو متقیوں کے لیے ہیں ان کے رب کے پاس جنت ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے لیے بہترین بیویاں رکھا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی رضامندی ملے گی اللہ اکبر ورضوان من اللہ اور اللہ رب العالمین کی رضامندی اس سے بڑھ کر کے کیا چاہیے ہم لوگوں کو ورضوان من اللہ واللہ بصیر بالعباد میرے بھائیوں ہم کو یہ ساری چیزیں اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرنا چاہیے ہمارے دل پہ لگے ہوئے زنگ کو سیکل کر دیجئے نکال دیجئے اس زنگ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت کے ذریعے سے اور یاد رکھ لیجئے اللہ کی عبادت کا مطلب صرف مسجد میں آ کے دو سجدے کرنے کا نام نہیں اللہ رب العالمین کا عبادت کا مطلب گھر میں بھی مسلمان ہوں ہم بزنس میں رہتے ہیں وہاں بھی مسلمان ہوں
ہم سفر میں رہتے ہیں مسلمان ہیں ہم, ہم جو شادی بیاہ کرتے ہیں مسلمان ہیں. اللہ کی شریعت کو لاگو ہر جگہ پر کرنا چاہیے, مسجد میں تو ہو ہی جاتی ہے. یہ اصل مثال بننا چاہیے ہم لوگوں کا, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کا معنی ہے. تو اس اعتبار سے اللہ رب العالمین نے یہ ساری چیزیں سب کو عطا کی, مسلمان کو بھی کافر کو. ہماری کوئی امتیازی والی بات نہیں, خصوصیت والی بات نہیں. اگر ہم بھی کافروں چلیں, اس دولت کو آخری چیز سمجھیں, اس دنیا کو آخری زندگی سمجھیں, یہ بھول ہے ہماری, غفلت ہے ہماری, ہرگز نہیں ہونا چاہیے. اس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. اللہ رب العالمین نے فرمایا, جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں خوش رہے, دنیا میں اچھی زندگی بن جائے, اور صرف دنیا مل جائے اس کو, ہم دنیا پوری دیتے ہیں اس کو, خوب بڑھا چڑھا کے دنیا دیں گے اس کو. جو صرف دنیا کا طالب ہے, جو صرف دنیا کا بھکاری ہے, دنیا اس کی جھولی میں بھر دیں گے, لیکن آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں. اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار, آخرت بس ان کے لیے آگ ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا, من کان یرید العاجلۃ عجلنا له فیھا ما نشاء لمن نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا ومن اراد الآخرۃ وسعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا. اللہ رب العالمین نے فرمایا, جو دنیا کو چاہتا ہے, اللہ نے دنیا کا لفظ استعمال نہیں کہا, کہا کہ من کان یرید العاجلۃ, دنیا کو عاجلہ کہا, اس لیے کہ بس جلد سے جلد ختم ہونے والی زندگی ہے. من کان یرید العاجلۃ, جو عاجلہ کو چاہتا ہے, دو دن کی زندگی کو چاہتا ہے, عجلنا له فیا ما نشاء, ہم بھی دو دن کی زندگی سکھ کی دے دیں گے اس کو, لیکن آخرت میں کچھ نہیں. ومن اراد الاخرہ وسعى لها سعيها وهو مؤمن, اور جو آخرت کے لیے کوشش کرتا ہے, اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے, دنیا کو ضرور کماتا ہے لیکن آخرت کی زندگی کو سنوارنے کے لیے, آخرت کی زندگی کو آباد کرنے کے لیے, وہ مؤمن, مومنانہ زندگی ہے اس کی, فاولئک کان سعیهم مشکورا, اس کی محنت کو ہم قدر کرتے ہیں, اس کی محنت رنگ لائے گی, اس کی محنت کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا. ورنہ بس دنیا میں کھاتے پیتے رہے, آخرت میں کیا ہوگا ان کے لیے, اللہ ہٹ پر. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الاحقاف میں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ. اللہ رب العالمین نے فرمایا, جس دن قیامت کے دن کافروں کو پیش کیا جائے گا جہنم کے پاس, ان سے کہا جائے گا, اذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها, تم نے دنیا میں موت مستی کر لی, اچھے طریقے سے کھا پی لیے, پہن لیے, اوڑھ لیے, خوب سفر کر لیے, موت مستی کر لیے, جو عیاشی کرنا تھا کر لیے, ایسے میں تمہارے لیے دنیا تھی سو ہو گئی, آج تمہارے لیے بس ذلت والا عذاب ہوگا, رسوائی والا عذاب ہوگا. اگر میں آپ سے پوچھوں اور آپ مجھ سے پوچھیں اور بھری محفل میں سوال کریں, کون اس دن کی رسوائی کے لیے تیار ہوگا, کون ہاتھ اٹھائے گا ہم میں سے؟ صرف ہاتھ اٹھانے نہیں, اٹھانے سے نہیں ہوگا میرے بھائیوں, اس کے لیے ہاتھ نہیں, اس کے لیے قدم آگے بڑھانا پڑے گا, اس کے لیے عمل کرنا پڑے گا, اس کے لیے جدوجہد کرنی پڑے گی. میرے بھائیوں, انسان کی زندگی کیسے ختم ہو رہی ہے, ہم ہمارے ماحول میں دیکھتے ہیں, کسی گھر میں, کسی محلے میں ہمارے ساتھ کام کاج کرنے والے کل تھے آج بھی ہماری زندگی میں, ہماری زندگی بھی کسی دن ختم ہو جائے گی, کیا رہے گا ہمارے ہاتھ میں؟ مدرسے کے بچوں کو بھکاری بنا کے لائیں گے ہمارے گھر میں قرآن خوانی کرنے کے لیے, یا کسی مدرسے کے بچوں کو لے کر آئیں گے؟ میرے بھائی, ہمارا عمل کام آئے گا؟ کسی کے قرآن خوانی نہیں, قرآن خوانی سے کچھ ہونے والا نہیں. ہم ہماری زندگی میں قرآن کو جتنا پڑھائے, جتنا عمل کیا ہے, اس کے مطابق جتنی زندگی گزاری, وہ ہمارے قبر میں کام آئے گی. مدرسے کے بچوں کا پڑھنا وہ ہمارے کام نہیں آئے گا, غریبوں کو کھلانا وہ اصل نہیں ہے مرنے کے بعد, جو اس کے وارثین کھلاتے ہیں, اس کی زندگی کا کیا ہوا عمل, اس کی تیاری کیجیے. اپنے بلبودی پہ جیجیے, اپنے بلبودی پہ جینا چاہیے, بلبودی پہ مرنا چاہیے. میں مروں تو میرا عمل مجھے کام آئے, میری اولاد کیا کرے گی, میرے وارثین کیا کریں گے, میری دولت تو بڑھ جائے گی میرے وارثین میں, میرا کیا ہوگا؟ میرا اپنا عمل, میرا اپنا ایمان, میرا اپنا تقوی, وہی مجھے قبر میں کام آئے گا. یہ اصل چیز ہونی چاہیے, ورنہ کفر ہو دل میں, اللہ کی شریعت سے محبت نہ ہو, اللہ کی عبادت زندگی میں نہ ہو, قبر کے چاروں طرف دعائیں ہوتی رہیں گی اور ان کی دعائیں کسی طور پر رنگ نہیں لائیں گی. اس لیے کہ ہمارا عمل ایسا ہے کہ کسی کی دعا کے لیے رکاوٹ بن جانا ہمارا عمل. اللہ کی شریعت سے نفرت ہے, اللہ رب العالمین کی شریعت کو گھروں سے باہر رکھتے ہیں,
ہماری تجارتوں سے اللہ کی شریعت کو دور رکھتے ہیں اور قبر میں اللہ کی شریعت آئے گی میرا ساتھ دینے کے لیے. یہ آئے گی نماز, یہ آئے گی روزہ ہماری قبر میں, ہرگز میں اللہ کی قسم کبھی نہیں آ سکوں. ہماری خبر کافر کی خبر کے برابر ہو جائے گی. میرے بھائیوں, اوپر پھول دانا نہیں, اندر کی خبر کو سجائیے, اس کے لیے عمل کرنا چاہیے, اللہ کے حضور سجدے کرنا چاہیے, توبہ استغفار کرنا چاہیے. پتا نہیں ہم میں سے کس کی آنکھ کب بند ہو جائیں. تو اس اعتبار سے ہماری اپنی زندگی کو سنوارنے کی کوشش کیجیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ پر اور آپ پر رحم فرمائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سب سے عظیم انسان, اگر آپ چاہتے تو آپ کو ساری دولت مل جاتی, ساری چیزیں آپ کے قدموں پر ہو جاتی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے عظیم انسان, آپ ایسی جگہ میں سو رہے کہ آپ کی پیٹ پہ, آپ کی پیٹ پر زمین کے آثار, آپ کے پیٹ پہ پتھر, آپ تصور کر سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم پیٹ پہ پتھر باندھ کے پھرے. اللہ کی دیوی نعمتوں کو کھانا چاہیے, پہننا چاہیے, اچھا بستر ہونا چاہیے, لیکن یہ چیزیں ہمارے لیے دنیا کی حد تک نہیں, وہ چیزیں ذریعہ بننا چاہیے آخرت کے لیے, آخرت کا ذریعہ بننا چاہیے. میرے بھائیوں, محض دولت اصل نہیں ہے, ورنہ کافر ہم سے بہت آگے ہیں, بہت اچھے ہیں. یہ اصل معیار نہیں ہے اللہ کے پاس. اللہ کے پاس معیار ہے ہمارا تقوی, ہمارا ایمان, ہماری راس بازی, ہماری صدق گوئی, ہماری سچائی, ہماری دیانت داری, اور اللہ اس کے رسول سے محبت, اللہ اس کے رسول کے اللہ کی نافرمانی سے دوری, اللہ کی عبادتوں میں آگے بڑھنا. یہ اصل ہماری زندگی ہونی چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کے مردوں کو, ہم کے خواتین کو اللہ دیندار بنائے, نیک اور صالح بنائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری دولت کو, ہماری جائیداد کو, ہماری جو گھر بار ہیں, ہمارے آل اولاد ہیں, ہمارے عہدے ہیں, ہماری صحت ہے, اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے, ذریعہ آخرت بنائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرما بردار بنائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فتنوں سے ہماری بات فرمائے. ہماری اولاد کو, ہماری دولت کو, ہماری دنیا کی زندگی کو, یہ رانائی کو اللہ تعالیٰ ہماری آزمائش کے آزمائش بننے سے اللہ ہماری بات فرمائے. اللہ ہمیں مضبوط ایمان عطا کرے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ غیبیات پر خوب ٹھوس ایمان اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. الله اكبر.